IMF के 6 रुकनी वफ्द की चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से मुलाकात हुई है। बुखारी साहब, आज बड़ी अहम नौयत की मुलाकात थी जो 1 घंटे तक जारी रही। इस मुलाकात के बारे में आप क्या कहेंगे? चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने IMF के वफ्द को अदालती निज़ाम, इस्लाहात बारे भी आगाह की है। क्या अपडेट्स हैं? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये मुलाकात पहली दफ़ा हुई है चीफ जस्टिस से IMF का वफ्द, मेरी विजडम में पहली दफ़ा मिला है। ऑब्जेक्टिव ठीक है, उनका मेन पर्पज़ ये है कि जो फॉरेन इन्वेस्टर्स यहाँ आएंगे उनकी सरमायाकारी को तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपके पास क्या है जी, ठीक है। और दूसरा ये कि ऑब्वियसली उनकी ये ख्वाहिश होगी कि उनको पता चले कि हमारे यहाँ अदलिया के सिस्टम में फ्लॉज क्या है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि चीफ जस्टिस ने वफद को ये कहा है कि हम पर ये लाजम नहीं है कि हम आपको मुकम्मल मालूमात फराहम करें, क्योंकि वफद को इस किस्म की गुफ्तगू तो हुकूमत के साथ करनी चाहिए ना। लेकिन बिल्कुल ठीक है, हुकूमत के साथ ये गुफ्तगू करनी चाहिए। ये 30वां वफ़द था IMF का जो पाकिस्तान आया है। इससे पहले क्या कभी ऐसा हुआ है कि चीफ जस्टिस से मुलाकात की हो IMF के वफ़द नहीं, या ऐसा पहली दफ़ा हुआ है? और इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? मैंने तो आपको इब्तिदा में ही बताया है। देखिए, IMF इज़ एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। बिल्कुल, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी उसका बहुत ताल्लुक है IMF से, इसलिए कि IMF ने जो कर्जे दिए हुए हैं वो किसी न किसी तरह से तो वापस होने हैं ना। और ये सारा जो पैराफिनीलिया है ये एक दूसरी चीज़ से जुड़ा हुआ है जी। तो बुनियादी पर्पज़ उनका यही था कि जो फॉरेन इन्वेस्टर आएंगे उनकी इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्शन के लिए अदलिया के पास क्या सिस्टम, क्या ऑप्शंस हैं, ठीक सिस्टम क्या, हाउ विल यू इंश्योर कि वो उनका तब एक बात। दूसरी बात ये है कि उन्होंने कहा कि जहाँ तक रिफॉर्म्स का ताल्लुक है वो अपोजिशन को भी हमने कहा है कि वो भी हमारे पास लेके आए जो तजावीज़ हैं, हमने हुकूमत से भी कहा है। और क्योंकि रिफॉर्म्स के एजेंडे के ऊपर किसी को इख्तलाफ नहीं है जी। अदलिया के सिस्टम में रिफॉर्म्स की बात आज की नहीं हो रही है, बहुत पुरानी हो रही है और रिफॉर्म्स आनी चाहिए। 26वीं आईनी तरमीम इसी सिलसिले की एक कड़ी थी कि जुडिशरी जो है उसमें पेंडेंसी ऑफ केसेस, सबसे ज़्यादा क्रूअल मैटर जो था वो ये कि 54 लाख केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं मुख्तलिफ अदालतों के अंदर पाकिस्तान की। इज़ दैट ए गुड थिंग? तो क्यों जजेस नए ना मुकर्रर किए जाएं, क्यों तादाद ना बढ़ाई जाए उनकी? ये वो लॉजिक है जो बहुत जिसके ऊपर डिबेट हो चुकी है इस वक्त, उसके लिए जो है वो ज़रूरी नहीं है। दूसरी बात ये है कि इसके बाद जो और अहम डेवलपमेंट्स हैं। बुखारी साहब, एक छोटा सा सवाल है, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। बुखारी साहब, जिस तरह से ये वफ्द अभी पाकिस्तान में मौजूद है, याहिया अफरीदी साहब ने यकीनी तौर पे उनको कन्विंस भी किया होगा, लेकिन जो पाकिस्तान में अंदर मंजरनामा बना हुआ है आपके सामने ही है, अदालत है, जजेस की अपॉइंटमेंट और इस मामले जितने भी एक डिवाइड सा आ गया है। और बुखारी साहब, क्या लगता है कि जो इस्लाहात हैं उस बारे में, या जो हमारा अदालती सिस्टम है इस बारे में पाकिस्तान ने IMF को कन्विंस कर लिया होगा, खासतौर पर याहिया अफरीदी साहब जिनसे मुलाकात भी हुई? और क्या लगता है जो फ़ायदा पाकिस्तान उठा सकता है IMF से? देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं, वो यहाँ पर हमारी अदलिया के सिस्टम को रिफॉर्म करने नहीं आए, बिल्कुल मेक श्योर करने आए कि यहाँ पे जस्टिस सिस्टम जो है ये तासुर अगर दिया जा रहा है या लिया जा रहा है कि वो यहाँ आके पाकिस्तान का अदालती निज़ाम ठीक करेंगे, ये मेरे ख्याल से बहुत बड़ा मिसनोमर है। उनकी कुछ क्वेरीज हैं और मैंने ये भी बता दिया आपसे कि किस हवाले से हैं, उनका जवाब उनको दिया गया होगा। एंड ऑब्वियसली जब इंटरनेशनल लेवल का वफद आता है और चीफ जस्टिस जैसे अहम ओहदे के शख्स से मिलता है तो बहुत सारी बातें हुई होंगी, हमारे पास उसकी पूरी की तफसील नहीं है मौजूद, लेकिन अभी तक हमने उस वफद की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं सुनी है या कोई ऐसी बात बाहर नहीं आई है जिससे वो नाखुश हों या कन्विंस ना हुए हों। तो मेरे ख्याल से इस मुलाकात में जो सवाल लेके वो आए थे उनके जवाब उनको मिल गए ठीक। एंड द डेलीगेशन इज सेटिस्फाइड टू द एक्सटेंट दैट वी हैवंट हर्ड वन वर्ड नेगेटिव अबाउट दैट मीटिंग। ठीक हो गया जी? अब आगे बढ़े मेरे ख्याल से, क्योंकि IMF से तो छुटकारा मिल जाना चाहिए। बानी PTI ने भी एक लेटर लिखा है जी, एक खत जो है वो उन्होंने अदलिया को भी, आजकल ना मैंने कल भी कहा था अपने प्रोग्राम में कि खतूत गालिब का सिलसिला जारी है, कब तक जारी रहेगा ये हम कुछ नहीं कह सकते। 2 खत पहले भी लिखे थे उन्होंने आर्मी चीफ को भी, उससे पहले भी एक चीफ जस्टिस को खत लिखा गया था। अभी कल अलीमा खान ने कहा कि एक खत और लिखा जा रहा है और एक खत ये आ गया है, तो खतूत का सिलसिला जो है वो जारी है। उस खत के हवाले से चीफ जस्टिस का कहना ये था कि उसके अंदर कुछ सीरियस नौयत के निकात जो है वो उठाए गए थे और उसका जायज़ा लेने के लिए नॉर्मल कोर्ट्स अहल नहीं है। ये मामला देखेंगी जो आइनी बेंचेस हैं और इसीलिए उन्होंने वो खत जो है वो 3 रुकनी कमेटी को भेज दिया है जो आइनी बेंचेस के हवाले से है कि वो उसके अंदर देखें किस हद तक उसको, यानी उस पर डिबेट हो सकती है, किस हद तक उसको उसके ऊपर प्रोसीडिंग्स चलाई जा सकती हैं। ठीक हो गया जी? लेकिन एक बात और भी कही है उन्होंने, उनका ये बड़ी अजीब बात है
کہ وہ خط لکھتے ہیں وہ مجھ تک بعد میں پہنچتا ہے, میڈیا کے پاس پہلے پہنچ جاتا ہے. اور یہ میں ایک مرتبہ سے زیادہ مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ یہ اسٹریٹجی اور حکمت عملی ہے پی ٹی آئی کی, کہ آپ ہر وہ نیگیٹو کام کریں, ہر وہ الٹ کام کریں جس سے میڈیا کی سکرینز کے اوپر پی ٹی آئی چھائی رہے. بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو اللاجیکل تھی, جو ناقابل قبول تھیں, جو امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی تھی, لیکن اس کے اوپر اتنا فین لیکن بخاری صاحب اوپن لیٹر کا تو یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے نا, بانی پی ٹی آئی جس طرح سے اوپن لیٹرز لکھ رہے ہیں, آرمی چیف کو لکھا. دیکھیں اوپن لیٹر کی ڈیفینیشن میں پہلے آپ کو بتا دوں. جی جی. when you say letter then something has to be in writing. Number one. جی. It has to be addressed to someone. بالکل بالکل. اوپن اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ متعلقہ شخص کو بھی آپ نے بھیج دیا اور میڈیا کو بھی دے دیا. That is the definition of an open letter. بالکل. That is accessible to people at large. ٹھیک ہے. یہ جو ہے نا کہ آپ نے سوچا اور سوچ کے آپ نے اپنے دو بندوں کے کان میں کچھ کہا اور آپ نے کہا ہم نے اوپن لیٹر لکھ دیا ہے, یہ حماقت ہوئی ہے نا پچھلی دفعہ. جو چیف کے خط تھے کہاں ہیں وہ؟ ایک ٹویٹ میں کوئی ذکر ہے اور باقی جو ان کے بندے تھے, چاہے وہ گوہر تھے, چاہے وہ فیصل چودھری, وہ تو کہہ رہے تھے ہمیں لیٹر ملتا بھی ہے تو شاید وہ جواب نہیں دیں گے. دیکھیں وہ الگ بات ہے نا, پھر آپ کہہ کیوں رہے ہیں کہ ہم نے خط لکھا ہے؟ دیکھیں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہماری خواہش ہے, یہ ہمارا بیان ہے, لیکن جب آپ خط کی بات کرتے ہیں تو وہ پہلے ایڈریسی کے پاس پہنچنا چاہیے, پھر آپ اس کو میڈیا کو ریلیز کریں. یہی نارمز ہیں دنیا بھر میں, ان کو آپ رسپیکٹ کریں یا نہ کریں, وہ تو ہمارے ہاں ویسے کون سی چیزیں پہلے رسپیکٹ ہو رہی ہیں جو یہ رسپیکٹ ہو رہی ہیں. اچھا جی, چیف جسٹس صاحب نے جناب ایک کام اور بھی کیا ہے, آپ کو یاد ہے کچھ ججز نے بھی خط لکھے ہوئے ہیں نا؟ جی بالکل. کہیں سینیرٹی کے حوالے سے ہیں, کہیں بیرونی مداخلت کے, یعنی بیرونی سے مراد یہ کہ اداروں کی طرف سے مداخلت کے خطوط بھی ہیں. 6 نے 1 لکھے تھے, 7 نے 1 لکھے تھے. تو ان خطوں کے حوالے سے چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ دیکھیں خدا را سسٹم کو چلنے دیں. اب ان خطوط کی وجہ سے ایک انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ سپریم کورٹ کا جج بننے سے رہ گیا ہے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بالکل آپ اپنی ریزرویشنز رکھیں, ڈسکس بھی کریں, بٹ سسٹم کو جیوپرڈائز نہ کریں. میرے خیال سے دیٹس اے سینسیبل تھنگ. لیکن بخاری صاحب جس طرح سے وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ خط لکھنے والے ججز کی وجہ سے ایک اہل جج سپریم کورٹ کا حصہ بنتے بنتے رہ گیا ہے, یہ کس طرف وہ اشارہ کر رہے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, آپ بتائیں کون سے جج ہیں؟ 2 کنٹروورشل ججز تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, جن میں سے انہوں نے جانا تھا محسن اختر کیانی صاحب تھے, اور دوسرے وہ کہ ان کا بھی نام بھلا سا نام ہے, ابھی آ جائے گا یاد. جی جی. تو یہ 2 ججز جو ہیں ان میں سے ایک بن گیا ہے اور ایک نہیں بن سکا ہے. چیف جسٹس کی گفتگو میں اتنی لاجک, میاں گل حسن اورنگزیب کی بات کر رہے ہیں دیکھیں نا, آپ کو تو یاد ہونا ہی تھے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ان کا آرگومنٹ یہ ہے ججز سے, یا تقاضا کہہ لیجئے کہ لیٹ دا سسٹم ورک, لیٹ دا سسٹم ناٹ کم ٹو اے ہالٹ, کیونکہ اس میں سب کا نقصان ہوگا. ٹھیک, آگے آ جائیں جناب. ابھی ایک اہم حصہ رہتا ہے اس کا, آپ نے سنا ایک ڈوسری اور تیار کر لی ہے. بالکل. یہ بھی خطوط کی ہی ایک صنف ہے. میں آپ کو یاد دلاؤں, یہ پاکستان کے امیج کو ڈسٹارٹ کرنے کی پہلی کوشش نہیں ہے. سب سے پہلے یہ کیا گیا کہ 2 صوبائی وزراء جو پی ٹی آئی کے تھے اور ایک شوکت ترین صاحب جو مرکز میں وزیر خزانہ تھے, انہوں نے جاتے جاتے آئی ایم ایف کو خط لکھ دیا تھا کہ پاکستان کو قرضے مت دیں. یہ تھی ملک کی خدمت, کتنی اعلیٰ خدمت ہے ملک کی. اس کے بعد جب آپ نے دیکھا بات نہیں بنی ہے تو پھر آپ نے واشنگٹن میں ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے ہیڈ آفیسز کے سامنے مظاہرے کر دیے. وہ ایک ہوتے ہیں, کیا نام ہے ان کا, گل ٹائپ چیز, وہ گیلی ٹائپ چیز جو ہے وہ انہوں نے وہاں لیڈ کر کے مظاہرے کر دیے. از دیٹ پاکستان سروس؟ ڈو یو تھنک دیٹس اے گریٹ تھنگ ٹو ڈو؟ شیمفل, کنڈیمیبل, کیونکہ آپ پاکستان کے امیج کو برباد کر رہے ہیں. آپ کا دشمن نہیں کر رہا ہے, بھارت نہیں کر رہا ہے, آپ کے اپنے بندے کر رہے ہیں. تو یہ جو ڈوسیئر ہے, اس طرح سے خطوط کا سلسلہ نکلا ہے. بانی پی ٹی آئی نے چیف آرمی سٹاف کو بھی خط لکھے, اب چیف جسٹس کو خط لکھا, اور پھر آگے آئی ایم ایف کو بھی ایک ڈوزیئر تیار کر رہے ہیں بھیجنے کے لیے. تو بخاری صاحب کیا لگ رہا ہے, اس کا کوئی فائدہ ہوگا پی ٹی آئی کو, یا بانی پی ٹی آئی کو؟ آپ نے پروگرام میں پہلے بات کی تھی کہ شاید وہ انٹرنیشنلی اپنے کیس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے سب کر رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ بانی پی ٹی آئی کے کیا عزائم ہو سکتے ہیں؟ مجھے نہیں پتا کہ اس کا پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا, لیکن ان حرکات کا پاکستان کو نقصان ضرور ہوگا. پہلے بھی ہوا ہے اور اب بھی ہوگا. دیکھیے, میں نے پہلے بھی بیشتر مرتبہ کہا ہے, یو ہیو اے ویری اسٹرانگ پوزیشن ان سائڈ پاکستانی پارلیمنٹ. جی, چاہے وہ نیشنل اسمبلی ہے, چاہے وہ سینٹ ہے, چاہے وہ پنجاب اسمبلی ہے, کے پی کے میں تو حکومت ہی آپ کی ہے, میجورٹی آپ کے پاس ہے. خدا کے لیے
آپ اپنی اس اسٹرینتھ کو استعمال کر کے اس حکومت کے اوپر پریشر ڈالیں اور وہ کام کروائیں جس کا آپ کو فائدہ ہوگا. مثال کے طور پہ نئے الیکشن کی بات کریں. آپ کہہ رہے ہیں نہیں دھاندلی زدہ الیکشن ہے. بلڈ اپ اے کیمپین, ٹیک دا ادر پولیٹیکل پارٹیز ود یو اینڈ دین آسک فار دا فریش الیکشنز. مگر آپ کی روایت کیا ہے؟ آپ تو اچھی خاصی الیکٹڈ اسمبلیوں میں اپنی حکومت تو ہو تھوڑی جائیں گے. میں عرض کروں نا, پہلے مجھے مکمل تو کر لینے دینا. آپ کی روایت کیا ہے؟ کے پی کے اسمبلی استعفیٰ, نیشنل اسمبلی استعفے, پنجاب اسمبلی استعفے, تباہی کی نا اپنی, بربادی کر لی خان صاحب نے اپنی اس اپنے شوق جنوں میں. تو اگر اس سے پاکستان کی جمہوریت سٹرونگ ہو رہی ہے, اس سے اگر پارٹی کو فائدہ پہنچ رہا ہے تو مبارک ہو آپ کو. میں 10,000 دفعہ آپ کو مبارک پیش کرتا ہوں. ٹھیک, دس از اے سیلف ڈسٹرکشن. بالکل. پی ٹی آئی نے کہیں نہ کہیں کچھ ایسی حکمت عملی یا کچھ ایسی اسٹریٹجیز بنائی جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو کافی زیادہ نقصان ہوا ہے. اب ایک ڈوزیئر جو لکھنے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف IMF, دیکھنا یہ ہے کہ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو کیا فائدہ ہوتا ہے.